अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग की आज तक की सबसे बड़ी खबर आज आ रही है और दो आलमी इदारों की जानिब से आ रही है कि कैसे पाकिस्तान की एयरफोर्स ने हिंदुस्तान के जो जहाज थे, राफेल थे, उनको लॉक किया, कैसे पाकिस्तान की एयरफोर्स ने उनको गिराया और कैसे JF-17 जो चाइना की टेक्नोलॉजी है उसने वेस्ट की सबसे बड़ी मायानाज टेक्नोलॉजी को नेस्तो नाबूद किया है। मलबा तक ढूंढा है बीबीसी ने। DRT क्या रिपोर्ट कर रहा है, CNN क्या रिपोर्ट कर रहा है, BBC क्या रिपोर्ट कर रहा है। बड़ी दिलचस्प, बड़ी फैसिनेटिंग कहानी है। वो तमाम के तमाम पोल खुल गए जो पाकिस्तान ने ये दावा किया था कि हमने 5 जहाज गिराए। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान 10 जहाज गिरा सकता था, लेकिन हमने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, हमने सब्र का मुजाहरा किया। BBC क्या लिखता है, डॉग फाइट की कहानी आई है सामने और पूरी दुनिया के लिए ये एक केस स्टडी बनता जा रहा है कि पाकिस्तान ने कैसे एंगेज किया दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी को, सबसे अनबीटेबल टेक्नोलॉजी को कैसे पाकिस्तान ने चाइना की मदद से फ्लॉप किया है। ये पूरी दुनिया की मिलिट्रीज इसके ऊपर रिसर्च करने लग गई हैं कि ये कैसे मुमकिन है। बहरहाल बीबीसी क्या कहता है, बीबीसी कहता है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है वो दुनिया में ज़ाहिर है एक बड़ी मशहूर एयरफोर्स है। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान फौज ने दावा किया कि मंगल की रात को अफवाज पाकिस्तान ने इंडिया के 5 त्यारे मार गिराए। याद रहे 6 मई की रात इंडिया की फौज के मुताबिक पाकिस्तान और भारत के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर में 9 मकामात को निशाना बनाया गया। इंडियन फौज का दावा है ये मुबैना इस्करियत पसंद तंजीमों के मुराकज़ थे, ताहम पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान ने इसकी तरदीद की। उसके बाद आगे चलकर वो लिखते हैं कि इस हमले के बाद पाकिस्तान की जानिब से इंडियन फिजाइया के त्यारे गिराने की खबरें सामने आने लगी और सोशल मीडिया पर रात गए मुख्तलिफ दावे सामने आने लगे। ऐसे ही सरहद के दोनों जानिब से इन दावों पर सवालात और जवाबात भी होने लगे। ताहम बुध के दिन इंडिया के हमले के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने बाज़ाब्ता तौर पर इंडियन फिजाइया के 5 त्यारे गिराने का दावा किया। उसके बाद वो कहते हैं BBC वेरीफाई का तज्जिया क्या है। BBC वेरीफाई ने 3 ऐसी वीडियोस की तस्दीक की है जिनके बारे में दावा किया गया था कि इनमें नजर आने वाला मलबा एक फ्रांसीसी साख्ता राफाल त्यारे का है जो इंडिया की फिजाइया के ज़ेरे इस्तेमाल है। इनमें से एक वीडियो की जियो लोकेशन से BBC वेरीफाई को इल्म हुआ ये इंडियन रियासत पंजाब में बटकुंडा के मुकाम की है। इस वीडियो में यूनिफॉर्म में मलबूस एहलकार लियाकत त्यारे का मलबा इकट्ठा करते हुए देखे जा सकते हैं। BBC वेरीफाई ने रात के वक्त बनाई जाने वाली 2 मजीद वीडियोस को भी चेक किया और ये भी उस मकाम पर बनी है। इनमें से एक में खेतों में मौजूद मलबा देखा जा सकता है, जबकि एक और वीडियो में देखा जा सकता है कि एक उड़ने वाली चीज को पहले आसमान में आग लगती है और फिर वो एक खुले खेत में गिर जाती है। फिर वो कहते हैं कि जस्टिन क्रिम्प बरतानवी फौज के साबिक अफसर हैं जो अब एक रिस्क इंटेलिजेंस कंपनी सिबलाइन चलाते हैं। उन्होंने BBC वेरीफाई से बात करते हुए कहा कि वीडियो में नजर आने वाला ये मलबा फ्रांसीसी मिसाइल का लगता है जो मिराज 2000 और राफाल लड़ाका त्यारों दोनों में ही इस्तेमाल होता है। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली एक और तस्वीर एक लड़ाका त्यारे की टेल फिन जिसमें BBC 001 और रफाल लिखा हुआ है देखी जा सकती है। BBC वेरीफाई ने इस तस्वीर को जांचने के लिए गूगल रिवर्स इमेज का इस्तेमाल किया तो मालूम हुआ इस तस्वीर का इससे पहले कोई वर्जन मौजूद नहीं है। आगे चल के वो लिखते हैं कि एक यूट्यूबर की कहानी जिसकी शनाख्त सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर जाहिर नहीं की जा रही ने पुलिस को इस मलबे के बारे में मुतले किया। उन्होंने BBC पंजाबी को बताया कि अगरचे उन्होंने वीडियोस बनाई थी लेकिन इंतजामिया की तरफ से ऐसी एडवाइजरी जारी करने के बाद उन्होंने इसे शाया करने से गुरेज कर दिया। उनके मुताबिक त्यारे जैसा उनको जो मलबा बठिंडा के गांव अकलियान कला में था, इसी के कुछ ऐसे फरीदकोट के जिला के गांव के खेतों में भी मौजूद थे। BBC पंजाबी से बात करते हुए उन्होंने बताया कि एक गांव के एक रिहायशी का फोन आया था जिसका घर मलबे की जद में आ गया, जिसके बाद उन्होंने खुद जाकर मलबा देखा। हमने उनके घर के सहन में मलबा अपनी आंखों से देखा। कुछ फुटेज मौजूद है लेकिन हम इसे जारी नहीं कर सकते। BBC से आजादाना तौर पर इनकी दावों की तस्दीक नहीं कर सकता। उन्होंने मजीद कहा कि मलबा देखते ही मैंने और मेरे एक साथी ने पुलिस के आला अफसरान से रब्ता किया और कुछ ही देर में पुलिस इंतजामिया वहां पर आ गई और इलाके को सील कर दिया गया। उनके मुताबिक मीडिया को 1 किलोमीटर दूर रहने का कहा गया और
فرید کوٹ کی ضلع انتظامیہ کی جانب سے میڈیا کو کوریج کے حوالے سے ایڈوائزری جاری کی گئی۔ انتظامیہ نے واٹس ایپ میسج کے ذریعے ہدایات جاری کی کہ ضلعی انتظامیہ یا پولیس انتظامیہ کی اجازت کے بغیر کوئی ویڈیو یا تصویر نہ چھاپی جائے۔ اس کے بعد راوٹرز کیا لکھتا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاک فضائیہ کی پروفیشنل مہارت اور چینی ٹیکنالوجی سے مزید مزین 1.5 گھنٹے پر محیط ڈاگ فائٹ عالمی تحقیقات کا موضوع بن گئی ہے۔ پاکستان نے اس ڈاگ فائٹ کے نتیجے میں 3 فرانسیسی ساختہ رافیل سمیت ہندوستان کے 5 طیارے گرانے کا دعویٰ کیا تھا، جن میں بعض کی تصدیق فرانسیسی اور امریکی اہلکار کر چکے ہیں۔ اس ڈاگ فائٹ پر تحقیقاتی نتائج کو آنے والی جنگوں میں بطور مہارت اور کٹ کے طور پر استعمال کیا جائے گا۔ 2019 کے 2 طیارے گرانے کے بعد اب 5 طیارے گرانے پر عالمی ملٹریز پاک فضائیہ کی جنگی مہارتوں کی قائل ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ ایک اور خبر سنیں۔ TRT یہ کہتا ہے پاکستان نے یہ دعویٰ کیا کہ پاکستان نے ہندوستان کے 70 جہازوں کو ہمارے 30 جہازوں کے ساتھ ہم نے انگیج کیا، ہندوستان کے 70 جہاز، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ BBC نے ویریفائی کیا ہے اور بہت سارے ایتھینٹیکیٹڈ سورسز سے اس بات کی تصدیق ہوئی ہے، بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھی گئی ہیں جو پاکستان کا جو کلیم ہے اس کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ اچھا یہ چیز یاد رکھیں، جب جنگ چھڑتی ہے تو پھر اس میں حقائق تو کوئی بھی نہیں بتاتا۔ جنگ آدھی گراؤنڈ پہ لڑی جاتی ہے، آدھی جنگ میڈیا پہ، پروپیگنڈے پہ، سائیکیز کے ساتھ لڑی جاتی ہے۔ لیکن دنیا یہ لکھ رہی ہے کہ پاکستان کا جو دعویٰ ہے کہ پاکستان نے ہندوستان کے رافیل گرائے، دنیا یہ لکھ رہی ہے کہ یہ بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے، یہ حقیقت پہ ہے، ہندوستان اس کی تردید نہیں کر سکتا۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہندوستان نہیں مانے گا تو پاکستان اپنے اس آپریشنل ڈیٹا دے دے گا، پوری دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان نے کیسے مارا ہے۔ پاکستان اس میں بھی ابھی تعامل کا مظاہرہ کر رہا ہے کہ ہم نے وہ ڈیٹا نہیں دینا، ہمارے پاس ایک ثبوت ہے جو ہم نے مارے۔ لیکن TRT کہتا ہے جو ایریل کلیش تھا یہ پوری دنیا کی ملٹریز کے لیے اس کو سٹڈی کرنے کے لیے ایک بڑا ہی ریئر ایونٹ ہے، جو 2 طرف کے پائلٹس کی پرفارمنس کو بھی اور 2 ٹیکنالوجیز کی پرفارمنس کو بھی ڈسکس کرنے کے لیے ایک کیس سٹڈی کے طور پر لیا جائے گا۔ ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ یہ ایک ایڈوانس ویپن کا پہلا براہ راست ٹاکرا تھا۔ ایک طرف چائنا تھا، چائنا کی ٹیکنالوجی تھی، دوسری طرف فرینچ رافیل جو مکس ٹیکنالوجی ہے، ظاہر ہے اس میں پورے کا پورا ویسٹ، اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم جو ہیں ناقابل تسخیر ہیں اور ہمارے پائلٹ ناقابل تسخیر ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ BBC نے اس بات کی تصدیق کی ہے، اور یہ جو میزائل سسٹم ہے پاکستان کے JET-NC، جس میں پاکستان نے اپنے جو میزائل لانچ کیے، یہ اس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ اچھا یہ خبریں اب پوری دنیا میں لگنی ہیں، پوری دنیا ابھی یہ بات مانتی جا رہی ہے کہ ہندوستان کو جھٹکا لگا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ بہت بڑی تصدیق ہے، عالمی اداروں کی تصدیق ہے۔ ویسے تو ہم وار ہسٹری لکھنے میں کوئی اتنے سچے نہیں ہیں، جو ہم نے کتابیں لکھی ہیں جنگ پہ، جنگ کی تاریخ پہ، وہ اتنی کوئی سچی نہیں ہے، لیکن اب یہ جو دعویٰ ہے نا، اس کے اندر بڑی جان ہے۔ ہندوستان کے اندر صف ماتم ہے، ان کا میڈیا کبھی اسلام آباد کو فتح کر رہا ہے، کبھی لاہور کو فتح کر رہا ہے، لاہور میں بندرگاہ بھی بنا دی ان کے میڈیا نے، کبھی کراچی کو فتح کر رہا ہے، اور ان کے اپنے لوگ، میڈیا کے لوگ، وہ کہہ رہے ہیں یار ہمیں شرمندگی ہو رہی ہے اس میڈیا کی وجہ سے، ہمیں اپنے ٹویٹس ڈیلیٹ کرنے پڑ رہے ہیں۔ میں آپ کے سامنے ایک ٹویٹ رکھتا ہوں، یہ کوئی ہے جی بسنت مشروائی، اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی آج تک اپنے ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیے، بٹ آج وہ کہتا ہے کہ میں اپنے سارے ٹویٹ ڈیلیٹ کرتا ہوں۔ I made without verifying the claims of our Indian media channels. میں نے یہ جتنے دعوے کیے اس کو میں نے ویریفائی نہیں کیا۔ I feel sad not because of tweeting but more so because I wrongly believed what I saw. مطلب انڈیا کا میڈیا پوری دنیا کو یہ بتا رہا ہے کہ کراچی فتح ہو گیا، لاہور فتح ہو گیا، لاہور کی بندرگاہ فتح کر دی ہم نے۔ انڈیا کا میڈیا پوری دنیا میں یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اسلام آباد بھی ہم نے فتح کر دیا ہے۔ مطلب یار آپ نے اس کو جسٹیفائی کیسے کرنا ہے؟ پاگل بنا دیا انڈیا کے میڈیا نے ہندوستان کی پوری قوم کو، اور پوری دنیا میں اب ان کے ٹھٹھے اڑ رہے ہیں، ان کا مذاق اڑ رہا ہے۔ یار یہ کیسا میڈیا ہے؟ یہ ان کی حیثیت کیا ہے؟ مطلب کوئی ایک چیز تو ٹھیک دے دو یار، کوئی ایک چیز ٹھیک دے دو۔ جنگ نیوز روم کے اندر نہیں لڑی جاتی، جنگ لڑی گئی، آپ نے دیکھا، آپ کو وہاں پہ پڑھائی پڑی ہے، جنگ گراؤنڈ میں لڑی جاتی ہے۔ آپ سوچ رہے ہیں کہ جنگ آپ لوگ لڑ رہے ہیں، آپ جنگ نہیں لڑ رہے۔ جنگ رافیل لڑ رہا تھا، رافیل کا کباڑا کچرا نکل گیا، ملبہ اس کا آپ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، چھپا رہے ہیں، اور BBC نے ملبہ ڈھونڈ کے نکال دیا ہے۔ یہ کہانی ہے، یہ بہت حیران کن کہانی ہے، بڑی
فیسینیٹنگ کہانی ہے ہندوستان کی، اور پوری دنیا اب یہ اسٹڈی کر رہی ہے کہ کیسے پاکستان کی ٹیکنالوجی نے، خیر پاکستان کے پاس کیا ٹیکنالوجی ہے، چائنا کی ٹیکنالوجی نے پاکستانی پائلٹ کی مدد سے ہندوستان کو گھر میں گھس کے مارا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔